ناظرین آج ہم آپ کے ساتھ پسندیدہ اوورسیز نیوز چینل کی جانب سے کیا آپ جانتے ہیں کہ عنوان سے اسلامی معلومات پیش کرتے ہیں. سب سے پہلے چاندی سے روپیے اور سونے سے اشرف رکھنا کس نے بنائی؟ جواب، وہ حضرت آدم علیہ السلام ہیں جنہوں نے سب سے پہلے چاندی سے روپیے اور سونے سے اشرفیاں بنائی. سوال، سب سے پہلے قلم سے کس نے لکھا؟ جواب، وہ حضرت ادریس علیہ السلام ہیں جنہوں نے سب سے پہلے قلم سے لکھا. سوال، سب سے پہلے کپڑا کس نے سیا؟ جواب، وہ حضرت ادریس علیہ السلام ہیں جنہوں نے سب سے پہلے کپڑے سینے کا کام کیا. سوال، سب سے پہلے امام آباد کس نے کہا؟ جواب، وہ حضرت داؤد علیہ السلام ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے امام آباد کہا. سوال، سب سے پہلے کبوتر کس نے پالا؟ جواب، وہ حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں جنہوں نے سب سے پہلے کبوتر پالا. سوال، سب سے پہلے مرغ کس نے پالا؟ جواب، وہ حضرت آدم علیہ السلام ہیں جنہوں نے سب سے پہلے مرغ پالا. شکریہ. اللہ